شاپر والی بال کلب لیا دی طرفوں تمام دوستوں کو السلام علیکم طارق خان دلبانی کلب با مقابلہ کاشی خان تونسا کلب آل پاکستان والی بال چیلنج میچ ایٹ جلال پور پیر والا علی مشتاق سٹیڈیم سونا شاد اسرانی بسم اللہ آیا تارے تھارے گینگ آف سمائش جی اپلو جی ماداری ما سونا کامی ملک سونا کاشی تونسا خان حنزلہ خان فرام دوبائی کاشی خان تونسا کلب چار تارے خان جلبانی کلب ایک سرویس چینج ماجد علی درانی سونا برا ویلکم تھی گیا منتظر گشکوری والیکم سلاشرہ عمر فاروق ویلکم خاتم حسین تیم سے مجھتر کو کچھ آمدی نہ ہو دیا جی شویب بھلو صاحب ملے شویب بھلو صاحب خاتم حسین تیم سے مجھے کامجہ پروگرام دیکھو ہم کے پر واسے پانچ ہزار پر آئے گا دینا لے ہو جی بھلو صاحب بھیل لے زندگی نے لگ دینا سر بہارا غوشن آسان ہو سو اے وقت چہرے بتا کر رسی ہزار غوشن آسان ہو سو جی بھلو صاحب سرونا جنگی جی سین سنگی لیا ہاں ماشاءاللہ پاکستان کو فنڈیڈ جو لیل ہے ماشاءاللہ وائسا پاکستان سونی سرویس کاشی تانسل چاہتا ہے محمد طفیل والیکم السلام میرا سارے اجاز خان سرانی ویلکم اجاز خان سرانی فرام چوک قریشی شادو سرحانی دے والد محترم سارسا دل دیا تھا کہ رہن ویلکم آدھے تھا اجاز خان سرحانی فرام چوک قریشی سونا کاشو اٹھے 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 ہائی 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 کامی سونا کامی علی رضا بیرہ والیکم السلام جاوید رضا بیرہ تھوڑا جائیں ویورز کٹھے تھی ہمیں والا سیٹنگ ہی کہلیں گے دسینے اور بار بار دسنی پوندی ہے ہر بندے کو محمد افتخار بلوانی سلام بیرہ ویلکم تھی گیا سونی سر میں سمی گلو دی در مجھے لگا نا لگا مصیبت بیرہ سجرہ میں کام شجرہ جی چوبے کے شکیل صاحب ہائے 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 مار برحان ایک کام نے آیا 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 سونا منی جی محمد کلیر تھیم صاحب محمد مالک
جي جاز خان سروني ویلکم اگین سونا داری محمد صغیر بولے پٹی شاباس سونا عمران باہر عمران لیا سيد آصف عباس بھائی جان میں تینا پی ہے جلال پور پیر والا بدا صاحب اللہ پاک جناب کی زندگی تنا دھر بھائی فرنگ صاحب جلال پور بدا صاحب میرے نال خدا دی قدرت تان بول خدا نہ کرتے میرے پیار دی پتر دی مغل زبان کے پال پال وے خدا نہ کرتے تو من نہ من پروا کرے دی اپنا بے گانا کرتے سيتنگ سن گنسو تارے خان جلبانی کلاب دے ویجن پی ایس آغیر لانگ نیٹ مین تارے خان جلبانی سمی گھلو فرام جلال پور میاں ایشا آج ایک چینج ہے علی سو فرام لیا بیک دے اوتے کھدے پیان باہر عمران انہاں دے نال ان کامی ملک ایک لین دے اوتے فخر شاہ فرام ڈی جی خان جبکہ دوجی لین تے مانا کنیرا فرام ڈی جی خان کاشی خان تونسا کلب دی سیٹ وسیم نمرو نیٹ مین کاشی تونسا علمدار داری شادو سرانی فرام چوک قریشی جاوید بھائی فرام بستی فوجا بیک دے اوتے جھنگی لیا منی لیا عمران بھٹا فرام مظفر گڑھ جبکہ دوجی ونگ دے اوتے ہین مہران عرف بلا سونا جاوید کاشی تونسا کلب چھ تارے خان جلبانی کلب ترائے زندہ باد اٹھ گیا ہاں باہر آیا باہر آیا سیون تھری سائیڈ چینج سات ترائے بھی ہمیں کوشش کرنا آواز ٹھیک کرنے دی میں ایک منٹ ویڈیو رو سردار بادل خان بھٹا ویلکم علی عباس سونا میرا موسم زبردست ہے ٹھیک ہے بسم اللہ شبا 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 آ جھگیا بندی آہا ہا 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 وانٹرنل جیو جیو خدو جی جیو سونا علی سو محمد نادر وعلیکم السلام واہ منی آئے منی سونا سارے خان عمران بھٹا کاشی توسا آہا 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 کامی ملک سارے خان سمی جنگی سونا جنگی جسے جنگی لیا ببلو فرام مور جھنگی سونا پیا ویلکم آواز دے بارے ہوں ڈسے سو تھوڑی کوشش کی تھی سے چل بیٹھو سے تارے خان سونا داری سونا سمی فرام بھٹا جھنگی ویسے کامی بلا آؤٹ بال کمر عباس فرام ملائشیا سونا پیا ویلکم تھی گیا
عرفان چانڈیا فرام سعودی عرب میرا میچ دے دے بیٹھے ہوئے یا کہنا عرفان چانڈیا فرام سعودی عرب گلو تو ودیو مائک تے آہا یہ کلو جی سردار شہر کلو صاحب بھیا نہیں جی سیٹنگ سیم ملتان والے میچ دی ہے کاشی خان توسا چاج کھیل دے پین ہی چینجیں گے سوری کاشی خان توسا دا سیم ہے پیا توڑا توڑا تارے خان جلبانی سہیل رضا رحمانی بھیا پہلے میں کوئی دسے سو کہ اتھا اگر آواز صحیح ہوندی بھیا تا یہ دسے سو چا آؤٹ بال منی لیا ترکو جی جی بھیا زوم کرنے ہیں میں کوئی پتہ ہے پیا تھوڑا جہا آواز دے بال دسے سو سونا سمے کلو فرام جلال پور پیر والا جلال پور دیشان جلال پور دمان کلو صاحب سردار شیر کلو صاحب یاد کر رہے ہیں عوام ہے کھلاڑی کا حق نہیں رکھنا میرا کوئی مسئلہ نہیں میں آپ نے پوری کر رہا سر کھلاڑی کا حق نہیں رکھنا پانچ ڈالا پانچ تو نہیں سب رکھنا بسم اللہ کاشی خان ہائے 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 سردار پارے خان ماشاءاللہ اس پار کھلاڑی بھیا میں کو لگدا ہے جڑے ویلے زوم کرنے ہیں نا اون ہلے آواز دا ایشو بندا ہے سونا کاشی توسا جی سین جی جی عبدالحمید بیرار سمیں گلو بہت ہی ٹیلنٹڈ پلیئر ایکسپیرینس پلیئر ہیں بھی سونا میں عائشہ جی سے فخر شاہ اچھی ایفرٹ بھیا کیا ریزلٹ صحیح نہیں آتا پیا اساں اپنے سونے میرا شانو مخدوم کو ویلکم آدے ہیں فارم دائرہ دین بنا سونا میرا ویلکم رانا حسیب حسام سونا میرا رانا حسیب کاشی خان توسا میچ وین کر گئے ہیں ملتان والا بھیا رزلٹ دے بارے دسے سوچا مہربانی ہو سی سرپرست یا ملا ہم واسطے ملا سجا دیتا بغیر ٹکٹ جی جی شانو میرا رابطہ کرے سو مخدوم بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ مارمان آیا بھیا میں
ریزلٹ ٹھیک کرے ایک منٹ میں جی ماشاءاللہ حاجی خاتم حسین کی کمانڈ کے واسطے اچھی حوصلہ دے دے ہم نے چھوٹا مومن سونا سمے گلو بھیا یہ چینج تو بعد انشاءاللہ چینج کرنے دے پہن بلکہ میں دوبارہ لائیو آں گا